میرے ہوتے ہوئے اسلام کو خطرہ تو نہیں، کہیں قرآن سے ہٹ کر میرا شجرا تو نہیں، میرے کردار کا دامن کہیں میلا تو نہیں، کوئی بچا میرا میدان سے بھاگا تو نہیں۔ پھر بھی تم نے میرے ایمان کی سند مانگی ہے، جبکہ اسلام نے خود مجھ سے مدد مانگی ہے۔ میں